السلام علیکم ناظرین، میں ہوں سید تنویر اور آپ دیکھ رہے ہیں امان نیوز۔ جی ناظرین، شہید بینظیر یونیورسٹی شرنگل کے حوالے سے آج بات کریں گے۔ شرنگل یونیورسٹی میں طلبہ کی طرف سے بہت سارے نیوز آ رہے تھے کہ کرونا بے قابو ہو چکا ہے اور کوئی مطلب اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے، کوئی ٹیسٹ وغیرہ نہیں ہے۔ جن لوگوں کی تصاویر سامنے آئے تھے تو ان کی جانب سے ابھی جب سوشل میڈیا ٹاک ہوئی ہے، جب ہم نے ذرائع سے پتہ کیا ہے، تو ان لوگوں کا کہنا ہے کہ اس طرح کے کوئی سچویشن نہیں ہے، لیکن یہ طلبہ کی طرف سے ایک من گھڑت کہانیاں ہیں جو بنا رہے ہیں اور جو فیک نیوز ہیں۔ لیکن جب ہم نے اس سے بات کی تو ان کا کہنا تھا کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہے، لیکن اتنا نہیں ہے جتنا پیش کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف جب ہم نے یونیورسٹی کے عملے سے بات کی تو ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ ہم نے پورا ٹیم منگوایا ہے، بلایا ہے، اور جو ٹیسٹ وغیرہ ہم نے کروائے ہیں اس میں صرف ایک دو بندوں کے پازیٹیو ٹیسٹ آئے جو نارملی ہر جگہ پر ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس طرح کا جو پینک ہے جو لوگوں نے کریٹ کیا ہے وہ ابھی تک الحمدللہ نہیں ہے۔ جو ہم نے طلبہ سے بات کی، طلبہ کا بھی یہی کہنا تھا جو آپ لوگ اس ویڈیو میں دیکھ بھی سکتے ہیں اور سن بھی سکتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا تھا اور کیا کہہ رہا ہے۔ تو آپ ذرا ان کو سنیے، اتنا کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس طرح لوگوں نے کریٹ کیا ہے یہ طلبہ کی سازش بھی ہو سکتی ہے، لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دا کم دا کورونا ریلیٹڈ چی دا کم افغانی خاص کر ننش پا دی سوشل میڈیا مانی دا گردش کئی، نو 100% خدا سی نشو ویلے چی دا بی بنیاد دی سا حقیقت خوب کیم شتی زین دا سی کسان دی چی دا غو ٹیسٹ پازیٹیو را غلے دی، نکا سنگا زنگا رومیٹ خپل تاج دا رسوان دا غو ٹیسٹ پازیٹیو را غلے دی، خو الحمدللہ مونگ تا دا یونیورسٹی در اپنا ٹیم را غلے و مسمخ کی او مونگ خپل ٹیسٹ نور کلا پی سی آر ام خود یو دریس لو رزی مخ کی شوی دا غیر ریزرٹ نوی را غلے، او باقی چی کم ریپیٹ ٹیسٹ دی نو غم دل دا وکلو نو پا غزم ماشا اللہ نگیٹیو را غلے دا اللہ پاک دیو دلاغ لگ شکر باسو نور دا کم سیچویشن دا کم حال۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قار الدین بی ایس 7 سیمسٹر کیمسٹری ڈپارٹمنٹ نیما زمایو تصویر چلے دو پا ایس بی بی یو جوکر یا مختلف نیوز چینلو باندی، آغا تصویر زما دا کووڈ حوالے سره چلے دل جدا ایک کووڈ پازیٹیو پیشنٹ دے اور یاد تا کووڈ سا قسم سیمٹمز دی، نو داغا تصویر کی سا قسم دا کووڈ مسئلہ نشتا، دا یو ملگری شیئر کرده دے پا جوکر کی آغا مونگو کتو آغا دا سا مسئلہ سوا ما تا مسئلہ داوا چی زما بی پی لوا دا سو رزونا، نو داغا بی پی حوالے سر از دو دریز التلیم بہر ما چیک اپ کرده دے بی ایچیو کی میوم چیک اپ کرده دے ما تا دا بی پی مسئلہ وا اور زما بی پی اوموس کنٹرول شوی دا زما تا دا باقاعدہ چیٹ یونیورسٹی بی ایچیو نا راکڑے شوی دے پدی کی ما تا میڈیسن سا قسم میڈیسن یاد کووڈ وی یا سوینو ملګری بیا وضاحت داغی کولی شي زما تصویر اسی فیک چلے دلی دے ما تا سا قسم دا کووڈ سیمپٹمز نشتا زر دے۔